अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, खुश आमदीद एक और नए व्लॉग में। और आज का व्लॉग काफ़ी ज़्यादा अफसोसनाक होने वाला है, क्योंकि आज के दिन आप सबको पता है आज है जी 8 अक्टूबर 2022। और 8 अक्टूबर को क्या हुआ था, सारे पाकिस्तान और कश्मीर वाले तमाम ये चीज़ जानते हैं कि 8 अक्टूबर एक ब्लैक डे था कश्मीर के लिए। जब 8 अक्टूबर 2005 में ज़लज़ला हुआ और लाखों की तादाद में जो हमारे बहन भाई थे, हमारे वालिदैन थे, वो हमसे बिछड़ गए। और हर फैमिली में से कोई ना कोई फ़र्द, कोई बहन, किसी का भाई, किसी के वालिद, किसी की वालदा, जैसे कि मेरी अपनी वालदा भी फ़ौत हुई, शहीद हुई। तो ये एक हमारे लिए आज बहुत ही ज़्यादा अफसोस दे जो है दिन है। और ये वीडियो आप 9 अक्टूबर को देख रहे होगे, लेकिन ये आज का जो व्लॉग रहेगा मैं इसी वाले से बनाऊंगा कि 8 अक्टूबर को क्या हुआ था। मैं असल में सिर्फ़ और सिर्फ 6 साल का था, मेरी डेट ऑफ बर्थ 1999 यही कुछ है। और 8 अक्टूबर 2005 को मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ सबसे पहले कि मैं क्या था, मैं कितना कुछ था और मैंने क्या देखा। जो वो ज़लज़ला हुआ था, वो सारी जो भी मेरे अंदर मेमोरीज़ हैं, वो कितना कुछ मुझे याद है अपनी जो मेमोरी है मेरे अकॉर्डिंग। क्योंकि उस टाइम पर ये मैं 6-7 साल का था, छोटा सा था। तो हुआ कुछ यूँ था कि मैं चला गया था सुबह स्कूल, और स्कूल जाकर जब मैं पहुंचा तो मुझे मैम ने बुलाया। ब्लैक बोर्ड हुआ करते थे और उस पर चाक के साथ लिखा हुआ था सारा जो भी स्कूल का लेक्चर था वो लिखा हुआ था। और मुझे मैम ने कहा कि आके आप बच्चों को पढ़ाओ। तो मैं ऐसे चल के गया और वाइट ब्लैक बोर्ड की तरफ जो ही मैंने ऐसे उंगली की, मतलब लगाने के लिए, उन्हें पढ़ाने के लिए जो ही मैंने उंगली की तो ऊपर से जो है मट्टी गिरना शुरू हो गई थी। अब इतना मतलब वो जस्ट कुछ सेकंड के अंदर ही वो ज़लज़ला हुआ था, आप सभी को पता है। और सोचने का तो बिल्कुल टाइम था ही नहीं कि क्या करना चाहिए। तो मैंने अपनी ऐसे आंखें बंद कर ली और जो ही आंखें मैंने खोली एक आध मिनट के बाद, तो मैंने ऊपर देखा कि ये सारा आसमान मुझे दिखाई दे रहा है ऐसे। मतलब जिस तरह अभी मैं बाहर ओपन बैठा हुआ हूँ, वो हालांकि मैं क्लास रूम के अंदर मौजूद था, मेरे ऊपर छत थी, तो वो छत बिल्कुल सारी उड़ गई हुई थी। और उसी टाइम फिर शोर शराबा, चीखों पुकार बच्चों का सब शुरू हो गया था। मेरे अपने जो पाँव थे, पाँव के नीचे बिल्कुल सारी वो दीवारें, स्कूल्स तमाम गिरा हुआ पड़ा हुआ था। और उस पत्थरों के नीचे से जो है ना बच्चे खून आलूद हुए वे ऊपर ऐसे हो रहे थे, और मैं बहुत ज़्यादा डर चुका था। और इसी तरह पता चला कि पूरी जो हमारा कश्मीर का एरिया और पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा शदीद वो ज़लज़ला हुआ था। फिर करते करते मैं अलबत्ता बिल्कुल सेफ बच चुका था। मेरे हल्के से ये कान और थोड़ी बहुत मुझे लगी थी, वो भी छोटी छोटी, वही जो मट्टी थे ना, मट्टी के छोटे छोटे पीसेस, वही बस जस्ट लगे थे, मुझे बिल्कुल भी ज़्यादा इतना कुछ भी नहीं हुआ। तो वहाँ पर बाज़ार में, इसी बाज़ार में, सहीबाग बाज़ार में मैं पढ़ा करता था। और यहाँ से फिर मुझे शबीर साहब हैं, ख्वाजा जो कि डॉक्टर हैं, उन्होंने मुझे वहाँ से निकाला। मेरा जो पाँव था ना, मेरी बल्कि टांग पूरी वो कुर्सी में फंसी हुई थी, उन्होंने वो कुर्सी तोड़ी और मुझे निकाला बाहर और मैं निकला। एक मैंने जूता पहना हुआ था और एक जूता मेरा वहीं पर रह गया। मैं उसे उठाने के लिए दोबारा किया वहाँ पर, लेकिन फिर मुझे डर लगा, मैं वापस आ गया। तो इसी तरह करते करते ये वाला वाक़या मुझे इतना याद है। फिर हम लोग गए वहाँ पर, खेत में बैठे सारे मिलकर, जितने भी मेरे रिलेटिव थे, किसी की टांग टूटी हुई है, मेरी अपनी वहाँ पर सिस्टर पड़ती हुई थी, उनकी भी टांग काफ़ी ज़्यादा ख़राब हालत में थी, खून आलूदा हुई थी। तो फिर वहाँ से मुझे कज़न्स ने उठाया और आहिस्ता आहिस्ता लाकर घर पहुँचाया। घर सारे हमारे मेरे रिलेटिव जितने भी थे उनके सारे घर टूट चुके हुए थे। फिर रात का, मतलब कि मेरी अम्मी का ये पता नहीं था उस टाइम पर कि वो फ़ौत हो चुकी हैं, क्योंकि मेरी अम्मी जो है वो मेरी खाला का पता करने गई हुई थी, वो उनकी तबीयत ख़राब थी। तो घर से कम से कम लगता है जी आधा घंटा, यहाँ से गाज़ियाबाद नेम है जगह का, तो वहाँ पर उनका पता करने गई हुई थी। और मैंने जो ही मेरे कज़न्स वहाँ से आ रहे थे, मैंने उनसे पूछा पहली मरतबा कि मतलब अम्मी किधर है, तो उन्होंने कहा वो उधर है ना, वो सेम है, इस तरह उन्होंने कहा। मुझे अभी तक ये चीज़ याद है। तो फिर रात को करते करते शदीद बारिश हुई, हमने खैमे वगैरह थोड़े बहुत लगाए, जितना हमारे पास सब रिलेटिव के पास जो जो सामान था। फिर इतना भी मुझे याद है कि रात को जो वकास भाई हैं, जो आप व्लॉग में देखते हैं, उन्होंने चावल बनाए थे वाइट, तो वो कुछ इस तरह हम लोगों ने गुजारा किया। खैर बहुत ही ज़्यादा अफसोसनाक दिन थे वो, और अभी भी हैं।
میری والدہ کا پھر جو ہیں وہ بھی شہید ہوئی اگلے 2-3 دنوں میں، وہ ان کا بھی پتہ چلا، اور اسی طرح کرتے کرتے سب فیملیز میں کسی نہ کسی کی ڈیتھ ضرور ہوئی تھی۔ تو یہ تھا 8 اکتوبر کا دن، جو کہ کافی زیادہ افسوس دہ ہے اور افسوسناک رہا ہے ہمارے لیے۔ اس لیے میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ رہے گی کہ میری والدہ کے لیے بھی اور جتنے بھی مسلمان شہید ہوئے اس دن، ان سب کے لیے مغفرت کی دعا کیجیے گا ضروری۔ اور ابھی آپ لوگ بیک گراؤنڈ پہ آوازیں سن رہے ہو، کافی زیادہ دعائیں کروا رہے ہیں لوگ مسجد میں، تو میں بھی ابھی جا رہا ہوں مسجد میں، یہاں پر ہونی ہے دعا اسی حوالے سے، تو وہاں پر جا کر دیکھتے ہیں آگے کیا رہتا ہے۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العليم۔ مصطفیٰ آ گئے مصطفیٰ آ گئے۔ اور بات کوئی عمل کرے نہ کرے، نماز میں بھی درود و سلام رکھا ہے، نماز میں بھی درود و سلام رکھا ہے۔ آج ان کے ذکر کی محفل سجائے بیٹھے ہیں، دلوں کو اپنے مدینہ بنائے بیٹھے ہیں، اور جو آستاں سے اور جو آستاں سے تیرے لو لگائے بیٹھے ہیں، خدا گواہ ہے زمانے پچھائے بیٹھے ہیں۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ نہایت ہی قابل قدر سامعین کرام، آج کی یہ جو محفل ہے یہ بڑی خوبصورت محفل ہے، وقت تھوڑا ہے، دعا بھی کرنی ہے۔ ایک تو آج کی محفل شہدائے کربلا کے نام سے منسوب ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ 8 اکتوبر 2005 میں ہمارے اس پورے علاقے میں مظفر آباد ڈویژن میں باغ میں 70,000 سے زیادہ لوگ جام شہادت نوش کرتے ہیں، لاکھوں لوگ بیگار ہوتے ہیں۔ آج جو پاکستان میں سیلاب کی صورتحال ہے، اس سے وہاں پر جانی نقصان تو زیادہ ہوا لیکن جانی نقصان کم ہوا ہے، ہمارا جانی نقصان جو ہے وہ زلزلے میں وہ بہت زیادہ ہو گیا۔ یہ ہمارے محلے، یہ بستیاں اجڑ گئی تھیں، اور ہم نے اپنے پیاروں کو، اپنے بزرگوں کو بغیر غسل کی، کیونکہ وہ شہید تھے، بغیر کفن کے اللہ کے حضور کو پیش کر گئے۔ یہ آزاد کشمیر کی تاریخ کا سب سے المناک سانحہ تھا۔ ہم نے یہ کوشش کی تھی کہ ہماری مسجد میں، چونکہ یہ پرانی مسجد ہے، باقی چھوٹی چھوٹی مسجدیں آپ بنی ہیں یا بن رہی ہیں، یہ قدیمی مسجد ہے،
اس کی بڑی تاریخ ہے، یہ 400 سال سے زیادہ اس کی تاریخ ہے پرانی. ہمارے بزرگوں نے یہاں چلے کاٹے ہوئے، یہاں ان کی قال اللہ اور قال الرسول کہتے ہوئے زندگیاں گزری ہیں. انہوں نے اپنے نفس کے خلاف جہاد کر کے پورے علاقے کے اندر دین کی شمع روشن کی. ان کے کلمی قرآن لکھے ہوئے، ان کی احادیث، ان کی مہریں چلتی تھیں. حکومت ڈوگرے کی تھی، سلطان اور قاضی جو ہے وہ ہمارے بزرگ ہوا کرتے تھے. اور آج ہم آہستہ آہستہ ان چیزوں سے دور ہو رہے ہیں، اس کی وجہ سے ہمیں پریشانیاں بھی لاحق. میں آپ سے گزارش کروں گا کہ ہمیں مل بیٹھ کر اپنا محاسبہ کرنا ہوگا. ہمارے بچے دنیاوی یہ تعلیم دنیا دینی ہونی چاہیے. ہم نے خود کالجوں یونیورسٹیوں سے پڑھے، لیکن جو دین کے ساتھ ہمارا جو تعلق ہے، ہماری جو پہچان ہے، وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کے ساتھ. ہماری جو عزت ہے وہ دین کے ساتھ. ہم کروڑوں اربوں روپے کما لیں، لیکن ہمیں جو عزت اس ممبر سے ملی ہے، جو عزت اس مصلی سے ملی ہے، وہ نہ اقتدار میں ہے، نہ وہ پیسوں میں ہے، نہ وہ دولت. یہ مصلی رسول ہے، یہ ممبر رسول ہے. اور العلماء ورثۃ الانبیاء، اللہ نے ہمیں انبیاء کا وارث بنایا. ہمیں اور کیا چاہیے؟ تو ایک تو یہ ہے کہ ہماری دوسری جو مسجد کی چھت ہے وہ الحمدللہ پلسٹر ہو گیا ہے اور وہ تکمیل کے مرحلے میں ہے. اس کے لیے آپ اپنا حصے کا چندہ بھی ضرور ڈالیں. انشاءاللہ ہم چاہتے ہیں کہ اگلے چند دنوں کے اندر اس کا جو بجلی کا کام اور رنگ روغن کا کام یہ مکمل ہو، تاکہ ہم اپنا جو ادارہ ہے شعبہ حفظ، بچے نازلہ تو پڑھ رہے ہیں، ہمارے جو بچے ادھر ادھر جا کر پڑھ رہے ہیں اور اس کے بعد ہم سے وہ سنبھالے نہیں جاتے، کیونکہ استاد کا بڑا اثر ہوگا. جس استاد سے آپ پڑھتے ہیں وہ آپ کو کیا بتا رہا ہے؟ کیا وہ آپ کو بزرگوں کی تعلیمات بتا رہے؟ کیا آپ کو وہ یا رسول اللہ کی صدائیں لگانے کا کہہ رہے؟ کیا وہ اپنے نبی کی شان بیان کر رہے؟ کیا وہ اپنے نبی کا مقام اور مرتبہ بیان کر رہے؟ کیا وہ بزرگوں کے ادب کی بات کر رہے؟ کیا وہ چھوٹوں پر شفقت کی بات کر رہے؟ کیا وہ اپنی تاریخ سے واقف ہیں؟ کیا ان کے پاس علم ہے؟ الجنود والهديات اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا اللهم من احييته منا فاحيه على الاسلام ومن توفيته منا فتوفه على الايمان. الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك سيدي يا حبيب الله. یا اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا، میری علمائے برحمتک یا ارحم الراحمین. جی تو یہ تھا آج کا ولاگ. آئی ہوپ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. اگر ولاگ پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل پہ ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. اور یاد سے جتنے بھی شہداء ہیں 8 اکتوبر کے، ان کے لیے آپ نے لازمی دعا کرنی ہے. اینڈ تھینک یو سو مچ فار واچنگ. بائے.